بسم الله الرحمن الرحيم. أن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. رسول صلى الله عليه وسلم بہت احتیاط سے بہت محتاط تھے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اور ساتھ ساتھ پاور بھی دکھانا چاہتے تھے اپنے دشمنوں کو کہ وہ زمانہ ختم ہو گیا ہے جہاں ہم صبر سے ظلم سہ رہے تھے. That's finished, that period of time. Now, even though we are a small country, لیکن دولت الاسلام بہت چھوٹی ہے، ابھی بچی ہے بالکل، لیکن ایمان سے بہت ہی strong ہے. تو جو ان دونوں کنٹریوں میں، مکہ المدینہ میں جو لڑائی شروع ہوئی ہے، شروع سے یعنی بیفور لیونگ مکہ، لڑائی تو حقا باطل کی تھی نا، اب وہی چلتی آ رہی ہے، چلتی آ رہی ہے. کھلے عام جنگ نہیں ہوئی، لیکن یہ چلتا آ رہا تھا. سیف نہیں تھا دونوں طرف اطمینانی نہیں تھی، دونوں طرف تیاریاں ہو رہی تھی، دونوں طرف کو خطرہ تھا، مکہ کے لوگوں کو اور مدینہ کے لوگوں کو. سبحان اللہ، آپ نے دیکھا پچھلے درس میں کسی پر ظلم نہیں، وہ بھی بھیجتے تھے کہ مسلمان کیا کر رہے ہیں، ان کی پاور کتنی ہے، کیا ہو رہا ہے. اور اسی طرح رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اسے بہت بڑا درس ہمیں ملتا ہے. یہ تو دیکھتے ہیں آپ کوریا نارتھ اینڈ کوریا ساؤتھ، ایک دوسرے کا کیسے، ایک ہی کنٹری ہے، اس کو دو حصے کیے ہوئے ہیں، دونوں دشمن ہیں، دونوں ایک دوسرے کے طرف نظر رکھتے ہیں، یہاں کیا ہو رہا ہے، وہاں کیا ہو رہا ہے. اس طرح ایک مثال بس میں دے رہی ہوں، آئی ڈونٹ مین اینی تھنگ آج کے زمانے میں. اور اسی طرح ہر کنٹری جس کے بارڈر، جس میں دشمنی ہے، پوری دنیا سے تو نہیں ایک کنٹری لڑتی، لیکن جس کا خطرہ ہوتا ہے یا جو کہ دشمنی دکھاتے ہیں، انہی کے ساتھ بہت وہ محتاط رہتے ہیں اینڈ بہت ہی ایک دوسرے پر نظر رکھتے ہیں کہ دوسری طرف کیا ہو رہا ہے. اسی لیے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سریات اند غزوات میں لوگوں کو بھیجا، ملٹری گروپ. ریممبر غزوہ جس میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے شرکت کی، یعنی آل ٹوگیدر اٹ واز 8 سرایان غزوات، بیچ میں سے 4 تقریبا رسول صلی اللہ علیہ وسلم واز دا لیڈر اینڈ باقی 4 میں ڈفرینٹ قائد تھے. بیفور آئی ٹاک اباؤٹ اس کا فائدہ کیا ہوا، اس سے پہلے ہم غزوہ نخلہ، دا لاسٹ، سوری نوٹ غزوہ، اس میں رسول اللہ نہیں تھے، اس میں سریہ تھی. سو ناؤ یو نو دا ڈفرینس. سریہ وہ اسمال گروپ آف ملٹری گروپ، اس میں ایک قائد ہوتا ہے بطوط رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. رسول اللہ جس میں ہوتے ہیں اس کو غزوہ کہا جاتا ہے. دس پوائنٹ شوڈ بی کلیئر فار یو. دا لاسٹ سریہ اٹ واز سریہ نخلہ. اس کے متعلق تھوڑی سی بات کریں گے کیونکہ اس میں تھوڑا سا ڈیٹیلز میں جاتے ہیں. باقی غزوات میں بس وہی تھی کہ دیکھتے تھے ایک دوسرے کو اینڈ ایک دوسرے کے لیے وارننگ تھی کہ وی آر ہیئر، وی نو واٹ یو آر ڈوئنگ، اپنی پاور دکھاتے تھے. ناؤ اس سریہ کا قائد کون تھا؟ عبداللہ بن جحش تھے. اس سریہ میں کیا ہوا تھا؟ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی یہ چھوٹی ملٹری کا گروپ کو بھیجا ود عبداللہ بن جحش اور کہا وہ راستہ اختیار کرو which is between مکہ and طائف، جیسے کہ مکہ کی طرف جا رہے ہیں، فور تقریباً 2 دن تک چلو، پھر میں آپ کو بتاؤں گا کیا ہوگا. آف کورس کوئی ایسا طریقہ نہیں تھا، نہ موبائل، نہ واٹس ایپ، نہ کوئی ایسا تھا، لیکن رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک خط لکھا اینڈ اس میں عبداللہ بن جحش کو دیا اور کہا رضی اللہ عنہ کہ اس کو اب نہیں کھولنا، open it after 2 days، سفر کے 2 دن کے بعد اس کو کھولنا ہوگا. عبداللہ بن جحش رضی اللہ عنہ اینڈ ان کے ساتھ 12 اور صحابی تھے اس گروپ میں، دے عبیر
رسول الله صلى الله عليه وسلم ان مدینہ چھوڑ کر سفر شروع کیا. دو دن کے بعد عبداللہ بن جحش رضی اللہ عنہ رسالہ یہ جو خط رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کھولا اور اس میں جیسے حکم تھا رسول اللہ کا اس میں یہ تھا کہ گو نیر مکہ بہت کلوز یہ جگہ ہے it is between مکہ and طائف ایک جگہ ہے اس کا نام ہے وادی نخلہ وہاں آپ کو ایک قافلہ ملے گا قریش کا جسٹ دیکھو کتنے ہیں کیا ہو رہا ہے ہمیں پتہ ہونا چاہیے what's going on there and رسول اللہ نے یہ بھی اس خط میں لکھا کہ کسی کو فورس نہیں کرو جو تمہارے ساتھ جانا چاہتا ہے اس کو he is most welcome جو نہیں جانا چاہتا واپس آنا چاہتا ہے مدینے آ جائے یہ کیوں رسول اللہ نے چوئس رکھی تھی یہ امتحان تھا رسول اللہ نے یہ نہیں کہا کہ نہیں جاؤ گے تو یہ طاعت رسول اللہ کے اگینسٹ ہے نہیں کہ آپ کی مرضی ہے جو تمہارے ساتھ چلے گا عبداللہ بن جحش چلنے دو جو واپس آنا چاہتا ہے اس کو آنے دو نو پرابلم ان دیٹ اگین یہ ایمان کے امتحان ہے اینڈ فتنہ ہے آزمائش ہے کہ آپ کو چوئس دیا گیا ہے اٹس اپ ٹو یو آپ نے یہ اجر و ثواب لینا ہے لے لیں تمہارے سامنے ہے نہیں تو واپس آ جاؤ انشاءاللہ کوئی گناہ نہیں ہوگا رسول اللہ نے یہ چوئس دیا ہے سبھی نے کہا ہم آپ کے ساتھ چلیں گے کہ کوئی بھی پیچھے نہیں رہ گیا سبحان اللہ 12 لوگ تھے یہ لوگ آگے چلتے رہے اس سریے میں دو قسم کی مشکلات تھیں یا چیلنج کہہ سکتے ہیں ایک تو جگہ کے لحاظ سے دوسری زمانے کے لحاظ سے جگہ کے لحاظ سے مکہ کے بالکل آس پاس تھا یعنی اٹ از ڈیپ اینیمیز لینڈ بالکل مکہ کے تھوڑے فاصلے میں سبحان اللہ اینڈ یہ ایک جگہ کے لحاظ سے اٹ واز ریلی فار فروم مدینہ کہ اللہ رحم کرے کچھ ہو گیا تو کوئی بھی نہیں مدد کر سکتا سوائے اللہ تعالی کی آپ کو تو اگین یہ کتنا ایمان تھا صرف 12 لوگ تھے اینڈ ان کو یہ رسپانسبلٹی دی گئی تھی کہ اس قافلے کو دیکھو اس پر نظر ڈالو کیا ہو رہا ہے دس از جگہ کے لحاظ سے بہت خطرناک تھی اگر کسی کو مکہ سے احساس ہو گیا یا ان کو کوئی شک پڑا کہ یہاں کوئی نارمل حرکت نہیں ہو رہی یہاں نارمل کچھ بات نہیں ہے کوئی اور بھی ہیں ہمارے پیچھے یا ہمارے ارد گرد تو یہ تو ختم ہو جاتے سبحان اللہ جب پہنچے تو انہوں نے دیکھا قافلہ بڑا نہیں ہے چھوٹا سا قافلہ ہے تجارت کا اینڈ اتنا بھی چھوٹا نہیں ہے لیکن بڑا قافلہ نہیں ہے اس میں ان کو نظر آیا کہ ان کی سیکیورٹی جو اس کے گارڈز تھے اس قافلہ کے بہت کم تھے دے ویئر اونلی 4 پیپل شاید کوئی توقع نہیں رکھتا تھا کہ کچھ ہوگا اس طرف کیونکہ مکہ کے آس پاس تھا تو اسی لیے کوئی اتنی حراست نہیں تھی اتنی سیکیورٹی نہیں تھی دے ویئر اونلی 4 اب یہ کون سا دن تھا یہ تھا رجب کا لاسٹ نائٹ یعنی رجب کیا ہے اشہر حرم میں آتا ہے احترام بیفور اسلام بھی کیا جاتا تھا لیکن جیسے ہم نے پڑھا سورۃ توبہ میں نسی وہ آگے پیچھے کرتے تھے مثال کے طور پر آج رجب ہے کہ اس کو کہہ دیا کہ نہیں آج اس کو رجب نہیں کہیں گے ہم اس کو شعبان کہیں گے رجب بعد میں آئے گا اسکپ کر دیا کیونکہ ہم نے لڑنا ہے تو اشہر حرم میں نہیں لڑیں گے سو دس از شعبان اس طرح کرتے تھے جاہلیہ میں اس کا احترام تھا جاہلیت میں احترام تھا دین اسلام جب آیا اس کا احترام اینڈ منع کر گیا منہا اربعۃ الحرم جب سے اللہ تعالیٰ نے زمین آسمان پیدا کیے ہیں سورۃ توبہ کی آیت ہے 12 شہر منہا اربعۃ الحرم اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ اس میں لڑنا نہیں ہے حفاظت کے لیے انسان کو محفوظ رکھنے کے لیے یہ 4 مہینے ہیں اس میں کوئی عبادت نہیں ایکسٹرا کرنی لیکن اس میں بہت محتاط رہنا ہے نہ لڑنا ہے نہ شروع کرنا ہے لڑائی نہ اس میں یعنی اپنے کوئی رشتے دار کا قاتل بھی نظر آتا تھا تو نہیں لڑتے تھے اس کے ساتھ نہ اس کو اذیت دیتے تھے کہ آفٹر اشہر حرم دیکھا جائے گا اس کے ساتھ کیا کیا جائے گا اب دس واز دا لاسٹ نائٹ آف رجب ان کو جب اس سریا کو آرڈر نہیں تھا جنگ کا
या अटैक करने, इसको सिर्फ यही था कि जाओ एंड देखो, इतला दो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अबाउट इट। लेकिन अब्दुल्लाह बिन जहश ने देखा रज़ियल्लाहु अन्हु, एंड ये तो हाथ में से ना निकल जाए। एंड ये जो कुरैश का काफले का जो लीडर था अमर बिन हजरमी था, इसने अब्दुल्लाह बिन जहश की जो तिजारत थी मक्का में, उसने सारा माल लूट लिया था एंड उसका घर भी बेच लिया था और उसके सारा बिजनेस खत्म कर दिया था। तो अब्दुल्लाह बिन जहश रज़ियल्लाहु अन्हु को लगा कि ये बहुत सुनहरी मौका है कि इस पर अटैक किया जाए, रसूलुल्लाह का हुक्म नहीं था। अब यहाँ जो 12 लोग थे ना मुसलमान, अब ये 10 हो गए थे, दो पीपल बीच में अमर बिन आस एंड अदर सहाबी, ये दोनों तारीख में, तारीख के बुक्स में जितना भी मैंने रिसर्च किया है, कहाँ हैं, कहाँ हो गए थे, वी डोंट नो। जो यानी कुछ ऐसा है कि उनके ऊंट यहाँ वहाँ हो गए थे, विच इज मुअर्रखीन कहते नो, लगता है कि कोई इनको कहीं और, अब्दुल्लाह बिन जहश ने कहा यानी मिसाल के तौर पर, तुम ईस्ट के तरफ जाओ, तुम वेस्ट के तरफ जाओ हमारा हिफाजत के लिए, या सीक्रेट कुछ उनको काम दे दिया था। एनी हाउ वी डोंट नो एग्जैक्टली, 10 ये लोग थे एंड उन्होंने सोचा हम अटैक कर सकते हैं, ये तो सिर्फ जिनको फेस करना है, दे आर ओनली 4। तो वाकई उन्होंने अटैक किया, ये जो अमर बिन हजरमी जो इस काफले का लीडर था उसको खत्म कर दिया गया, दो कैदी लिए, बिखर गया काफला, भाग के लोग, दो कैदी हुए, एक की तरफ भाग गया, दो कैदी और एक मर, इन्होंने जितना उठा सकते थे उठा लिया, माल वगैरह गनीमा जो गनाइम आए उनको, एंड अब्दुल्लाह बिन जहश ने डिवाइड किया, रसूल अल्लाह का एक हिस्सा भी निकाला, क्योंकि सूरत अनफाल में फमा गनमतुम फलिल्लाही खुमसुहु लिर्रसूल, खुम्स उसका रसूल अल्लाह के हिस्से में। एंड दे केम बैक, मदीने की तरफ जाते हैं, एंड एज आई टोल्ड यू क्या हुआ, लास्ट नाइट ऑफ अशहर हुरम रजब का आखिरी नाइट थी, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरफ जब पहुंचे मदीने तो एकदम घबरा गए रसूल अल्लाह, ये मैंने तो नहीं दिया था हुक्म आपको लड़ने झगड़ने के लिए, सिर्फ इतला के लिए मैंने भेजा था। अब इस कैदियों का क्या होगा, ये माल जो गनीमत में आया इसका क्या करेंगे, ये तो कोई हुक्म नहीं था अभी तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सो रसूलुल्लाह ने माल को क्या किया, ये जो अब्दुल्लाह बिन जहश ने डिवाइड किया था पूरा पॉज होल्ड ऑन होल्ड, कैदियों को भी, ही डजंट नो व्हाट टू डू, अभी तो कोई हुक्म ही नहीं हुआ था, तो एकदम घबराहट, इवन अब्दुल्लाह बिन जहश जो खुशी खुशी वो वापस आए थे उनकी भी खुशी वहाँ खत्म हो गई, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने डांटा नहीं लेकिन इसका हुक्म नहीं हुआ। एक फितना कायम होने की नजर आ रहा था, एक फितना कायम हो जाए, अरब इर्द गिर्द के कबाइल एंड कुरैश एंड यहूदी सभी उठ खड़े हो गए, ये क्या करते हैं, मुसलमान कहते हैं अपने आप को मुसलमान लेकिन ये क्या करते हैं, अशहर हुरम में लड़ने के लिए तैयार हो गए। इस परेशानी के हालत में आयतें नाजिल हुई सूरत अल बकरा की आयत नंबर 217, यसअलूनक अन शहर الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به المسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل. ये वाली आयतें नाजिल हुई जहाँ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए क्लियर हो गया कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने ये आयतें नाजिल की हैं, जहाँ हमें पता चलता है कि अशहर हुरम में जिन्होंने हम पर जुल्म किया था उनके साथ लड़ना इस ओके। यसअलूनक अन शहर الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير, यानी इन जनरल قتال فيه كبير बहुत बड़ी बात है अशहर हुरम में कत्ल करना, लेकिन जिन लोगों ने आपको मना किया है हरम से, जिन्होंने आपको घरों से निकाल दिया है, आप बेघर हो गए हैं, ये ज्यादा अकबर वंद अल्लाह, ये ज्यादा बड़ी बात है अशहर हुरम से भी ज्यादा है, और जो फितना उठा रहे हैं ना इर्द गिर्द, वो फितना तो अकबर मिन अल्कत्ल, वो
لا يزالون يقاتلونكم ان يجو اب لوغن اوكيانا وتتشاكيا كيوكي يتو كوشش کرتے رہیں گے آپ کے ساتھ قتال کرتے رہیں گے جب تک آپ کو اپنا دین چھوڑنے پر مجبور کر دیں گے حتی يردوكم عن دینکم ان استطاعوا اگر وہ چاہتے ہیں یا وہ پاور یعنی ان کے ہاتھ میں یہ بات ہوتی کہ آپ کا دین بدلنے کے لیے they will try they will wanna do it تو یہ آیت جب نازل ہو گئی نا تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم مطمئن ہو گئے اب یہ جو دو قیدی تھے ان کو فری کر دیا کہ واپس چلے جائیں مکہ اس کے بدلے میں بھی ایک مسلمان وہاں تھا قیدی انہوں نے بھی مسلمان اس گروپ میں سے لیا تھا اس کو بھی واپس کر دیا اور جو مارا گیا تھا نا اس کے بدلے میں اس کا فدیہ جو ایک جان دوسرے کو مارتا ہے تو اس کے بدلے میں فدیہ دیا جاتا ہے تو رسول اللہ علیہ السلام فدیہ دیا اس کے گھر والوں کو یعنی قریش کو قریش کی طرف تو اس طرح یہ بات ختم ہو گئی الحمدللہ لیکن اس کے بعد آپ کے خیال میں کتنا چرچا ہو گیا تھا مسلمانوں کا اور کتنے فائدے رہے یہ آٹھ سریات ان غزوہ کا کیا کیا فائدہ ہوا میں آپ سے سنوں گی پھر میں سمرائز کر دوں گی یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو غزوات سرایا بھیجے تھے اس سے کیا فائدہ ہوا مسلمانوں کو Let me hear from you جی سمرا جی جی السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ مشرقین مکہ جو تھے ان پہ مسلمانوں کی دھاک بیٹھ گئی مسلمان جو ہیں وہ معمولی قوت نہیں رہ گئے ہیں اور ان کا مقابلہ کرنا آسان نہیں ویری گڈ بارک اللہ فیک جی آصفا جی جی مسلمانوں کو اور ان کے جو مختلف فوجی دستے تھے ان کو آرگنائز ہونے کا اور ایک طرح سے جنگ کے لیے وارم اپ ہونے کا موقع ملا پتا چلا کہ کس کس سچویشن سے گزر سکتے ہیں جیسے یہ جو حضرت عبداللہ بن حجش کا واقعہ آیا ہے کہ انہیں خود ڈیسائیڈ کرنا پڑا کہ ہم آگے بڑھیں یا پیچھے ہٹیں یا حملہ کریں یا پھر جو پرابلمٹک سچویشنز بھی ہو سکتی ہیں ان کو کیسے ڈیل کرنا ہے کیسے ہینڈل کرنا ہے تو اس کی تھوڑی پریکٹس ہوئی جی رومان جی جو سادہ یہ مجھے سمجھ آ رہا ہے کہ جیسے مسلمانوں پر یہ جو انہوں نے مطلب الزام لگایا نا کہ رجب کے مہینے میں مسلمانوں نے اس طرح سے اٹیک کیا تو اکثر یہی ہوتا ہے نا ہمارے ساتھ کہ ہماری کچھ باتوں کو یہ لوگ لے کے کفار تو ہمارا یعنی اٹیک کرتے ہیں ہمارے پر الٹی آیتوں کا تو سبحان اللہ یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جب یہ سورہ بقرہ 217 نازل کی تو یہ دلیل ہو گئی اور ان کو کیسے یعنی اپنے جواب ان کو مل گیا نا کہ جیسے وہ ہمارے پر الزام لگا رہے تھے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہا کہ نہیں جو تم فتنہ کر رہے ہو کھڑا وہ یعنی قتل جو کرتے ہیں اس سے بھی بڑا ہے فتنہ یہ بہت بڑا کفار کو جواب ہو گیا تھا سبحان اللہ جی عائشہ وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ جی عائشہ اس سے مجھے ایک چیز سمجھ میں آئی ہے کہ مسلمانوں کو اکنامک بینیفٹ بھی ہوا ہوگا کہ جو کیروان سے جو بھی چیزیں ملے ہوں گے اور ان کا ڈسٹریبیوشن جو ہمارے میں ہوا ہوگا تو اٹ واز اونلی ان دس ون سریت نخلا باقی جو آٹھ تھے اس میں سے کچھ بھی نہیں اس طرح اکنامکلی فائدہ ہوا اونلی دس ون بارک اللہ فیک شبانہ جی السلام علیکم وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ مجھے ایسے فیل ہو رہا ہے کہ جیسے مسلمان کے الرٹ رہنے لگے تھے کہ دشمنوں کی سرگرمیوں سے اور دشمنوں کا علاقے جاننے کے لیے اور مطلب جب اویئر دے اویئر اور مطلب ریڈی رہتے تھے کہ لڑنے کے لیے ویری گڈ بارک اللہ فیک شبانہ جی استاد رفعت وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ یعنی ہر جگہ مسلمانوں کا ایک بول بالا سا ہو گیا that people started looking at this new religion this religion that's coming up aur isse islam ka ek charcha ek people started speaking about it and isse phir more people were interested to come towards islam so it, through this subhanallah islam ka ek introduction to the world barakallah fi samra ji ji ye jo ayatein nazil hui 217 surah baqara ki isse ربیل ہونے سے یہ بھی مسلمانوں کو ایک سپورٹیو اللہ کی طرف سے سپورٹ ملی کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کے ساتھ ہیں اور ان کی مدد جو ہے وہ ہمیشہ شامل حال رہے گی بارک اللہ فی جی اسماء فرحین وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ استاذہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ جو مکن پیریڈ تھا استاذہ اس میں جب ایمان کی بات آئی تو بہت مشکل تھا لوگوں کو اسلام پہ آنا ایمان پہ آنا لیکن وہ آئے پھر ایک ٹائم تھا کہ نہیں ابھی آپ لوگ کمزور ہیں ابھی آپ کے پاس وسائل نہیں ہیں ابھی صبر کا ٹائم ہے تو مکن پیریڈ میں وہ صبر سے تھے انہوں نے کہا کہ کچھ جواباً کچھ نہیں کیا
کیا مشرکین کے تعلق سے, لیکن جب مدینہ شریف آ گئے تو پھر اللہ تعالیٰ نے انہیں موقع دیا کہ ایسا نہیں ہے کہ اسلام میں صبر کا مطلب آپ اپنے آپ کو ختم کر دیں, آپ کو اللہ تعالیٰ برابر موقع دیتے ہیں کہ آپ پھر جواباً کاروائی کر سکے. جنہوں نے بھی ایمان لایا ان کے اور اندرونی طور پہ طاقت آ گئی کہ ہاں اب ہم اسلام کو بہتر طریقے سے لوگوں تک پہنچا سکتے ہیں, اور آنے والے بھی آئیں گے کیونکہ وہ دیکھ چکے ہیں کہ ہاں اب پلٹ کے بھی کاروائی ہو سکتی ہے اور ہم ہمارے دین کو پھیلا سکتے ہیں, اور اللہ کی مدد شامل ہے. حال میں اکنامی کے لیے کوئی زیادہ فائدہ نہیں ہوا, لیکن جو بھی جہاد کے لیے جو بھی سریا میں جاتے تھے ان کا صرف ایک ہی پوائنٹ آف ویو ہوتا تھا کہ اللہ کے لیے, جب اللہ کے لیے ہے تبھی جہاد ہے. ان لوگوں کے ہمیں پیسہ یا مال کے لیے چیزیں, ہمیں تو موقع مل جائے کہ ہماری جان میرے اللہ سبحانہ تعالیٰ اور میرے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات پہ چلی جائے, تو وہ آخر کا جو پوائنٹ آف ویو تھا اس حساب سے ان کا تھنکنگ تھی. مجھے ایسا لگتا ہے کہ اللہ تعالیٰ برابر آپ کو موقع دیتے ہیں. جی بالکل صبر کا. جی رومانہ جی. جی استاد, مجھے ایک بات یہ ابھی ذہن میں آ رہی ہے, جب یہ آتے ہیں واپس تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے کہ میں نے تمہیں نہیں کہا تھا لڑنے کو نا, تو تم نے کیوں یہ اس طرح سے نہ کیا؟ تو میں یہ سوچ رہی تھی کہ یہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی بات ہے یا ایک لیڈر کی بات ہے یا ایک ٹیچر ہیڈ کی بات ہے, تو مجھے لگ رہا تھا کہ یعنی ہو سکتا ہے کہ کبھی اگر لیڈر کوئی حکم دے تو یعنی میں سوچ رہی کہ نافرمانی ایک طرح سے تو کی نا انہوں نے, بہت بڑی نافرمانی تھی. تو اس میں یہ کہ یعنی کر سکتے ہیں اگر بعض جگہ سچویشن حکمت کے تحت آپ کو یہ لگ رہا ہے کہ یہاں وہ والا جو سسٹم ہے وہ والی جو بات ہے وہ بیسٹ نہیں ہے تو ہم اس طرح سے کر لیتے ہیں. جی تو یعنی پھر ان کی نافرمانی بھی نہیں آئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی, یہ میں دیکھ دیتی ابھی. جی جیسے آپ کہہ رہے ہیں نا کہ موقع کے لحاظ سے اب کیا کرنا ہے, تو انہوں نے اپنا یہ کیا, لیکن رسول صلی اللہ علیہ وسلم ناراضگی تو نہیں اظہار کی, لیکن ایک ہوتا ہے نا کہ اب وہ بھی تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے حکم سے چلتے تھے نا, وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى, تو اسی لیے. لیکن سم ٹائم ویری ریئر انسان کو کچھ ایسی سچویشن پڑتی ہے جہاں اس کو خود ڈسیجن لینا پڑتا ہے. جی بارک اللہ فیکم. جی عائشہ رفعت. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. مجھے ایسا لگتا ہے کہ جیسے ظلم کو روکنا یا جو لوگ ظلم کا ساتھ دے رہے تھے ان کو روکنا, یا جو لوگ معاہدہ کی خلاف ورزی کر رہے تھے, جو بظاہر مسلمانوں کا دھوکا دے رہے تھے, ان سب کا جذبہ جو ہے مورل ڈاؤن ہوا, اس کی وجہ سے ہوا ہوگا. جی جزاکم اللہ خیر, بارک اللہ فیک. ساری سسٹرز نے جو باتیں کی ہے اس کو سمرائز میں کر دیتی ہوں. فرسٹ آف آل نفسیاتی جو ایک رکاوٹ تھی نا کہ ظلم سہ رہے ہیں ظلم سہ رہے ہیں کچھ بھی نہیں کرنا آگے سے, بس یہ ظلم اس حد تک ہو جاتا ہے کہ انسان واقعی ڈھیلا بن جاتا ہے یا اس کو لگتا ہے میں نہیں کر پاؤں گا, اس کی اتنی ہو جاتی ہے. تو یہ ٹوٹ گیا تھا, یہ جو رکاوٹ کی یہ ایک دیوار جو کھڑی ہوئی تھی نا اللہ کے حکم سے اینڈ اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم سے کہ یہاں جاؤ وہاں جاؤ یہ کرو, یہ ختم ہو گئی تھی. نمبر ون ان کو دوبارہ اپنے آپ پر فخر ایز اے مسلم کہ ہم حق پر ہیں, یہ بھی ایک قسم کے بہت ہائی ہو گیا تھا. نمبر تھری کہہ لیں, سسٹرز نے یہ بھی پوائنٹس کہا تھا کہ دے یوز ٹو فائٹ بیفور ان جاہلیہ, پانی کے لیے کمنس کے لیے وغیرہ, اب ان کو وہ تو بس اٹیک کرتے تھے اندر سے, لیکن اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ گروپ بنایا آرمی گروپ, یہ آپ کا قائد ہے یہاں سے اس کا حکم چلنا ہے اس طرح کرنا ہے, ایک منظم طریقے سے ٹریننگ ہو رہی تھی مسلمان کی آرمی کی سبحان اللہ, اور وہ بھی اندر آبزرویشن آف رسول صلی اللہ علیہ وسلم اینڈ ان کے حکم سے قائد وہ چوز کرتے تھے کیسے نکلنا ہے کب نکلنا ہے کہاں جانا ہے کیا کرنا ہے. یہ جو نن آرگنائز لوگ اٹھ کر لڑتے تھے یا لڑنے کا ارادہ کرتے تھے یہ ختم ہو گیا تھا اس منظم آرگنائزڈ آرمی چھوٹی, کیونکہ سریہ تو بہت چھوٹی ہے, اٹس ناٹ اے بگ آرمی اینڈ غزوات آف رسول اللہ, لیکن اس میں بھی ان کی ٹریننگ ہو رہی تھی. مکہ کے رہنے والے مہاجرین جو مدینہ کی طرف آئے تھے, مدینہ از نیو فور دیم,
ٹھیک ہے تجارت کے لیے نکلتے تھے لیکن وہ ایک سائٹ لیتے تھے تجارت کا جو روٹ ہوتا تھا وہاں, لیکن ٹو بی ان مدینہ اینڈ اٹیک ہو سکتا ہے مدینہ کا, ناؤ دے ہیو ٹو نو کون سے راستے کیا ہے, پہاڑوں کے راستے کیسے اپنے آپ کو پروٹیکٹ کرنا ہے, کہ میرا مطلب ہے ارد گرد میدان کا پتہ چل جائے ان کو, یہ بھی بہت ہی مدینے کے باہر بھی کون سا راستے سے دشمن آ سکتے ہیں, کہاں سے مسلمان آرمی نکل سکتی ہے, کہاں سے, یہ سب ٹریننگ ان کی ہو رہی تھی اینڈ ایک قسم کی میپ بن رہی تھی ذہن میں کہ اوکے دس از دا وے, یہاں یہ قافلہ ہے تجارت کے قافلے یہاں سے گزرتے ہیں, یہاں سے یہ دشمن ہیں, یہاں سے یہ راستے ہیں وغیرہ. ارد گرد کے قبائل اینڈ چرچا پورا پھیل گیا تھا, مسلمان کی طاقت, مسلمان کی پاور, ایون دو کہ یہ چھوٹی سی کنٹری ہے مسلمان کنٹری, لیکن اس میں جذبہ بہت ہے. اینڈ یہ مظلوم تھے, اب یہ اپنے رائٹس کے لیے اٹھ کھڑے ہو گئے ہیں. قریش کے لیے ویری کلیئر میسج کہ جو آپ نے ہم پر ظلم کیا, ناؤ اٹس ناٹ اینی مور ظالمان مظلوم, یہ زان بدل گیا ہے, ناؤ مسلم کنٹری اگینسٹ کافر کنٹری, حق اگینسٹ باطل, سبحان اللہ. یہ سب اس طرح یعنی اس کے فائدے ہیں. ٹھیک, ناؤ کمنگ ٹو, پھر اللہ تعالیٰ نے اجازت دینے کے بعد آیت نمبر 216 سورۃ البقرہ میں ہی سے یہاں حکم ہو گیا ہے جہاد کا. جی وہی پیج 190-192, اس میں اللہ تعالیٰ نے اجازت دی ہے جنگ کی. اینڈ اب مسلمانوں کے لیے یہ سب کچھ نیا تھا, یہ کب ہو رہا ہے, سب کچھ یہ ان شعبان ان دا سیکنڈ ایئر آف الحجرہ. دیکھیں کتنی بڑی امتحانات ازمائش سے گزر رہے تھے مسلمانوں کا, ایمان کا ٹیسٹ ہو رہا تھا. جیسے پہلے آپ نے کہا سیام رمضان مقرر ہو گیا تھا, اینڈ دس از گونا بی دا فرسٹ رمضان دے گونا فاسٹ, یہ جو پہلا رمضان آ رہا ہے, ٹھیک, سیکنڈ آف ہجری, زکات مقرر ہو گئی تھی, قبلہ کا رخ بدل گیا تھا, جہاد کے لیے اجازت دی گئی تھی. سبحان اللہ, یہ سب امتحانات اینڈ آزمائشیں مسلمانوں کے لیے تھی, جو کہ اٹ واز ان این ایزی تھنگ فور. کتب علیکم القتال, یہاں کتب علیکم القتال آیت نمبر 216 میں کتب علیکم القتال, جیسے کہ رمضان کتب علیکم الصیام, یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام آتا ہے نا سورۃ البقرہ میں, یہاں بھی فرض ہو گیا ہے, کتب یعنی فرض ہو گیا ہے, کتب علیکم القتال وہو کرہ لکم, اور انسان کی فطرت پسند نہیں کرتی کہ خون بربادی فساد, لیکن اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وعسى ان تکرہوا شیئا وہو خیر لکم وعسى ان تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وانتم لا تعلمون. ٹھیک, یہ والی آیت کی میں بات کر رہی ہوں. تو اللہ یہ بڑی بڑی ازمائشیں, ازمائش نہیں کہہ سکتے, امتحان تھا, ایمان کا امتحان سے گزرے. اب جہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجے ہوئے تھے, ہر طرف سی آئی اینڈ جاسوس اینڈ سپائی وغیرہ, ہر طرف رسول اللہ کے لوگ تھے کہ دیکھیں کیا ہو رہا ہے. رسول اللہ کو خبر ملی صلی اللہ علیہ وسلم کہ ابو سفیان کا قافلہ, جو بہت بڑا قافلہ ہے, وہ واپس پلٹ رہا ہے شام کی طرف سے آیا ہے اپنا سامان بیچ کر, اینڈ باقی یعنی جو اس کو منافع ہوا ہے واپس آ رہا ہے, مدینے کی طرف سے گزرے گا بدر کے ویری کلوز. تو دس از سنہری گولڈن چانس فور رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو اٹیک دے, سبحان اللہ. اینڈ اللہ تعالیٰ نے حکم دے دیا ہے کہ جو آپ پر حملہ کرے اس پر حملہ کرے, اور جس نے دشمنی آپ سے کیے آپ اس کے ساتھ دشمنی کریں. جیسے میں نے کہا نا, یہ میزان بدل گیا ہے فور ایوری ون. سبحان اللہ, نکلتے ہیں رسول صلی اللہ علیہ وسلم,
نکلنے سے پہلے لیکن وہ بھی کم نہیں تھے ابو سفیان جو he was the head of that قافلہ تجارتی قافلہ اس کو بھی پتہ چل گیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نکل گئے ہیں and already یہ چھوٹا وہ سریت نخلہ جو ہوئی تھی ابھی بہت تازی تھی وہ end of رجب میں ہوئے تھے نا now this is in رمضان یعنی ایک مہینہ بس ہوا ہے اس کی خبر بالکل تازہ تھی کہ کیا کیا تھا مسلمانوں نے اب یہ اس کو پتہ چل گیا تھا کہ رسول اللہ is coming with his people تو اس نے راستہ بدل لیا دوسرے طرف نکل گیا اس کی نجات ہو گئی لیکن اس نے کیا ابو سفیان نے ایک بندے کو بھیجا تمہر کہ جاؤ اور کہو کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم is planning to attack me یعنی نجد help نکلو جو بھی نکل سکتا ہے مکہ سے come we need your help اس تجارت کی حفاظت کے لیے and محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان لوگوں کو بھی یعنی مزہ چھکانے کے لیے کہ ہم کون ہیں ہم قریش ہیں ہم کوئی ایسے ویسے نہیں کہ خوف کرتے ہیں تھوڑے سے لوگ نکل جاتے ہیں لڑنے کے لیے and انتقام of سریت نخلہ کہ ہم بھی دکھائیں گے محمد صلی اللہ علیہ وسلم and ان کے لوگوں کو کہ ہم بھی کون ہیں ایک جاتا ہے جس کا پتہ ہے ابو سفیان کو یہ بہت اچھی طرح پہنچائے گا خبر وہ جاتا ہے پہنچتا ہے عمرو بن دمدمہ اس کا نام ہے میڈیا ہے یہ چلتا پھرتا پہنچتا ہے مکہ اپنے کپڑے بالکل پھاڑ دیتا ہے اپنے بال نوچ دیتا ہے اپنے گھوڑے کو ذبح کر دیتا ہے اور بری طرح ہیلپ کرو ہیلپ کیا ہوا محمد از اٹیکنگ اور تو ابو سفیان نے کہا ہے نکلو اب سارے کے سارے اپنا ویپن لیا اپنے گھوڑے لیے نکلنے کے لیے تیار ہے اب ان کا قائد کون ہے ابو جہل and they are ready to fight ان کو کوئی شک نہیں تھا کہ ہم میں پاور ہے and we are master جنگوں میں ہم بہت لڑتے رہے ہیں we know کیسے حفاظت کرتے ہیں اپنے مال کی اپنے لوگوں کی فیر رہتے ہیں سبحان اللہ ایک رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پھپھو تھی اروہ میرے خیال ان کا نام اروہ تھا یا اروہ کی بات کر رہی ہوں یا عاتکہ الدبل چیک یعنی ہاں انہوں نے خواب میں دیکھا کہ مکہ میں سے ایک پہاڑ پر کھڑے ہیں تو اس پہاڑ کا بہت اونچا پہاڑ ہے اور اس پہاڑ سے پتھر نکلتے ہر مکہ کے ایک ایک گھر کو تباہ اور اس نے عباس رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا کو بتایا بھائی تھا نا اس کا اگر یہ پھپھو ہیں تو وہ اروہ یا عاتکہ کے تو انہوں نے کہا مجھے لگتا ہے بربادی ہونے والی مکہ کے ہر گھر میں ایک مصیبت آنے عباس رضی اللہ عنہ نکلتے ہیں اور کہتے ہیں تو بہت مذاق ان کا ہو کہتے ہیں ایک تو ماشاءاللہ اب میں ایک کھڑا ہو گیا کہ رسالت آتی ہے وحی نازل ہوتا ہے اور دوسرے ان کی پھپھو اب تو خوابوں کی تعبیر کرتے ہیں تو ایک مذاق انہوں نے اڑا لیکن ان جنرل بہت خوف لوگوں میں لیکن ابو جہل ہے ہی نام اس کا ابو جہل جہالت سے کہتا ہے انتقام لینے کے لیے نکلو کافی لوگ بیچ میں سے امیہ بن سفیان he refused he said no I don't want to اپنے ہی رشتہ داروں کے لیے نکلیں قتل کرنے کے لیے اور لڑنے کے لیے نو آئی ڈونٹ وانٹ ٹو ڈو دس عتبہ ہی سیڈ مجھے لگ رہا ہے ایک بربادی آنے والی ہے سٹے کیا ضرورت ہے کہ ہم نکلیں اپنے ویپن لے کر اینڈ ہم شروع کریں جنگ کو آئی تھنک وی شوڈ اس طرح کافی لوگ پیچھے ہٹتے رہے کہ کوئی ضرورت نہیں ہے کہ ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے وہاں جا کر لڑیں سبحان اللہ یعنی ایک قدم آگے نہیں لے رہے تھے تذبذب میں تھے کہ جائیں یا نہ جائیں لیکن ابو جہل تھا وہ ہر ایک کو انکریج کر رہا تھا کہ نکلو نکلنا ہے ضرور اینڈ وہی جیسے ہم نے حدیث میں لیا کہ رسول اللہ کے چچا مر رہے تھے
اینڈ اس کے ارد گرد کھڑے تھے کہ کیسے اپنے آبا و اجداد کا مذہب چھوڑے. یہ اسی طرح ابو جہل نے کہا کیسے لات و العزا محمد صلی اللہ علیہ وسلم باتیں کرتے ہیں اور ہم ان کو چھوڑ دیں, لات و العزا کے لیے نکلیں. تو deep in their heart they know لات و عزا پتھر ہیں لیکن ہم مانتے ہیں اور اس کے آگے جھکتے ہیں. لیکن وہاں اور بات تھی, وہاں ایمان تھا, یہاں تذبذب تھا. کیوں نکلے ہم؟ ٹھیک ہے وہ اب یہ کہہ رہا ہے لیکن خبریں تو آئی ہیں کہ بچ گیا ہے قافلہ, تو why؟ اب وہ سلامتی سے واپس آ جائے گا, we'll see. لیکن کیوں نکلے؟ We're gonna stop here. في وداعة الله, في حفظ الله, في أمان الله. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم ردنا إليك سالمين غانمين غير خزايا ولا مفتونين بإذن الله بعد الإجازة. سبحانك اللهم وبحمدك, أشهد أن لا إله إلا أنت, أستغفرك ربي وأتوب إليك.